إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی وہ مشہور و معروف آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثالی قیادت کے مثالی اوصاف کا تذکرہ فرمایا ہے. اللہ تعالی نے پیارے نبی سے مخاطب ہو کر فرمایا فبما رحمت من اللہ لنت لهم، اے پیغمبر، اللہ تبارک و تعالی کی خاص رحمت جو آپ کے شامل حال ہے، اس رحمت کے سبب آپ لوگوں کے حق میں نرم مزاج ثابت ہوئے ہیں. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، اگر آپ سخت مزاج ہوتے، درشت مزاج ہوتے، زبان کے سخت ہوتے، تو یہ صحابہ جو ارد گرد آپ کے صبح و شام رہتے ہیں کبھی کہ آپ کے اطراف سے چھڑ گئے ہوتے. لہذا فاعف عنہم، اپنے ماتحتوں کی غلطیوں کو معاف کیجئے، واستغفر لهم، آپ بھی معاف کیجئے اور اللہ تعالیٰ سے بھی ان کے حق میں دعائیں مغفرت کرتے رہیے، وشاورهم فی الامر، اور کوئی بھی اہم معاملہ آپ کے سامنے آئے اپنے صحابہ سے مشورہ کیجئے. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، مشورے کے بعد جب یہ ڈیسیشن اور فیصلہ لے لیں آپ اور عزم کر لیں، تو آپ کا بھروسہ مشورے اور رائے پر نہیں، اللہ کی ذات پر ہو. ان اللہ یحب المتوکلین، یقیناً اللہ توکل کرنے والے بندوں سے محبت کرتا ہے. حضرات، آج سے چار جمعہ قبل اسی آیت کو پڑھ کر میں نے ایک موضوع آپ کے سامنے شروع کیا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلیقہ تربیت، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی تربیت کیسے کرتے تھے. آپ کے سامنے جب کوئی غلطی کر بیٹھتا، آپ غلطی کی اصلاح کیسے کرتے تھے.
میں نے اس خطبے میں ایک پہلو پہ روشنی ڈالا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غلطی کرنے والے کی اصلاح نرمی سے کرتے تھے، محبت سے کرتے تھے، اپنائیت سے کرتے تھے، اور فی الغالب آپ کا اسلوب یہی تھا، نرمی ہی کا اسلوب آپ اپنایا کرتے تھے، اور ہمارے معاشرے کو ضرورت بھی سب سے زیادہ اسی نرمی کی ہے۔ تو یہ موضوع کا ایک پہلو تھا جس پہ روشنی چار جمعہ قبل ہم نے ڈالی تھی، اس کے بعد کچھ حالات آ گئے تھے تو ہمیں حالات پہ بولنا پڑا تھا۔ آج میں اس موضوع کا دوسرا رخ اور دوسرا پہلو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، اور آج کی خطبے میں مجھے آپ کے سامنے یہ بتانا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سلیقے تربیت تھا وہ حکمت پر مبنی تھا، اور حکمت کسے کہتے ہیں کہ کس مقام پہ کیا لہجہ اپنانا چاہیے، کس مقام پہ کیا اسلوب اپنانا چاہیے، کس شخص کے ساتھ کیا رویہ اپنانا چاہیے، یہ جو صحیح ڈیسیشن انسان جو لیتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے دی ہوئی حکمت کا نتیجہ ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سلیقے تربیت اگر آپ دیکھیں گے ہمیشہ حکمت پہ مبنی ہوتا تھا، آپ جہاں نرمی اپنانی ہو وہاں نرمی اپناتے تھے، اور وہیں سیرت نبوی میں بہت سارے ایسے ثبوت ملتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلطیوں کی اصلاح کرتے ہوئے سخت لہجہ بھی اپنایا ہے، سامنے والے کے حق میں سخت جملے بھی آپ نے کہے ہیں، آپ کو غلطی پر غصہ بھی آیا ہے، آپ نے غلطی کرنے والے سے بیزارگی کا اظہار بھی فرمایا ہے۔ اس کے کچھ نمونے میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کرنے کی کوشش کروں گا۔ بالعموم اگر آپ دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں جہاں سختی اپنائی ہے وہاں دیکھیے غلطی کا تعلق حقوق العباد سے ہوگا، غلطی کا تعلق جب حقوق العباد سے ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت سخت ہو جاتے ہیں، کوئی ناحق کسی کی جان لے رہا ہے، کسی کی غلطی سے کسی کی جان جا رہی ہے، کوئی ناحق کسی کے مال پہ حملہ کر رہا ہے، کسی کی عزت و آبرو پہ حملہ کر رہا ہے، یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لہجے میں سختی آ جاتی ہے، یا غلطی ایسی ہو کہ اس غلطی میں گستاخی اور بے ادبی کا پہلو نظر آتا یہاں بھی آپ سخت ہو جاتے، بے ادبی قابل برداشت چیز نہیں ہے، بڑوں کے ساتھ گستاخی قابل برداشت چیز نہیں ہے، تو جہاں بھی غلطی میں یہ بے ادبی کا عنصر نظر آتا آپ سخت ہو جاتے اور سخت لہجے میں آپ تاکید فرماتے۔ اور وہیں ایک پہلو یہ بھی مد نظر رکھیے، آپ سختی ان کے ساتھ کرتے تھے جو سختی برداشت کرنے کا حوصلہ رکھتے ہیں۔ ہم نے آپ کو بتایا آپ کے سامنے بڑی بڑی غلطیاں ہوئیں پر آپ سخت نہ ہوئے، نرم ہی رہے، کیوں؟ اس لیے کہ غلطی کرنے والا دیہاتی ہے، بدو ہے، یہاں سختی کوئی کام نہیں دے گی۔ جیسے ہم نے مثال دی مسجد نبوی میں آپ صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہیں، بدو آتا ہے سب کے سامنے کھڑے ہو کے مسجد نبوی جیسے مقدس مقام پہ پیشاب کرتا ہے، پیارے نبی کو نہ غصہ آتا ہے، نہ آپ اظہار بیزارگی فرماتے ہیں، نہ آپ اس بدو کے ساتھ سختی کرتے ہیں، ٹھنڈے رہتے ہیں، ٹھنڈے مزاج سے سمجھاتے ہیں۔ تو لہذا وہی یہ بات بھی مد نظر رہے کہ جس طرح غلطی بڑی سے بڑی ہو اگر سامنے والا سختی کا متحمل نہیں ہے آپ نرمی سے ہی اصلاح فرماتے تھے، وہیں ایسا بھی ہوتا تھا کہ سامنے والا ذی علم ہے اور آپ کو اس سے محبت ہوتی تھی اور آپ کو لگتا کہ میں اگر اس کے ساتھ سختی کروں گا یہ میری سختی کا برا نہیں مانے گا، وہاں آپ بہت سخت ہوتے تھے بھلے سے غلطی اتنی بڑی کیوں نہ ہو۔ آئیے اس کے کچھ نمونے ہم کتاب و سنت کی روشنی میں دیکھتے چلیں۔ صحابی رسول معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ جلیل القدر صحابی ہیں، ذی علم صحابی ہیں، بڑے علم والے صحابی ہیں، ان کا معمول تھا یہ ہر نماز مسجد نبوی میں پیارے نبی کے پیچھے مقتدی بن کے پڑھتے تھے ہر نماز، اور اپنے قبیلے کی مسجد میں جا کے وہی نماز امام بن کے پڑھاتے تھے، حضرت معاذ اپنے قبیلے کی مسجد میں نفل کی حیثیت سے امام بن کے پڑھاتے تھے، پیچھے پڑھنے والوں کی فرض نماز ادا ہوتی تھی۔ ایک دن کیا ہوا، عشاء کی نماز تھی، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے عشاء کی نماز میں سورہ بقرہ شروع کر دی،
سورہ بقرہ قرآن مجید کی سب سے طویل سورت ہے، پڑھے جا رہے ہیں۔ پیچھے جو مقتدی حضرات تھے ان میں کچھ کسان تھے جو محنت اور مشقت کر کے تھکا ہوا بدن لے کے مسجد میں آ کر کھڑے ہوئے تھے۔ ایک کسان صحابی سے یہ طویل نماز برداشت نہ ہوئی، یہ طویل قرآت برداشت نہ ہوئی، انہوں نے انتظار کیا کہ کب رکوع کریں گے، قرآت طویل ہو گئی، نماز طویل ہو گئی، ان سے رہا نہ گیا۔ ایک طرف سلام پھیرا، انہوں نے اپنے طور پہ سلام پھیر لیا، سلام پھیر کے مسجد کے کونے میں گئے، جا کر الگ سے نماز مکمل کر لی، مکمل کر کے گھر چلے گئے۔ نماز بعد لوگوں نے ان کے اس رویے پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا، انہو منافق، یہ شخص منافق ہے کہ جماعت چھوڑ دی اس نے، چلتی جماعت چھوڑ کر تنہا نماز پڑھی اس نے، انہو منافق۔ وہ صحابی یہ جملہ سن کر، یہ تبصرہ سن کر، حضرت معاذ کی شکایت لے کر پیارے نبی کی خدمت میں پہنچے، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، پیارے نبی کی خدمت میں پہنچے، کہا اللہ کے نبی، ہم کسان لوگ ہیں، صبح سے شام تک محنت کرتے ہیں، تھکتے ہیں، آج دیکھیے عشاء کی نماز میں معاذ بن جبل نے سورہ بقرہ شروع کر دی، اللہ کے نبی مجھ سے یہ طویل نماز برداشت نہ ہوئی، میں نے سلام پھیرا، الگ سے نماز پڑھ لیا، آپ کی خدمت میں شکایت کرنے کے لیے آیا ہوں۔ آپ نے صحابی کو ٹوکا نہیں، انہیں کچھ نہیں کہا، حضرت معاذ کو بلایا، بلا کے سخت جملہ آپ نے ارشاد فرمایا، افتان انت یا معاذ، افتان انت یا معاذ، تین بار یہ جملہ آپ نے ارشاد فرمایا، اے معاذ، لوگوں کو فتنے میں ڈالنا چاہتے ہو، لوگوں کو فتنے میں ڈالنا چاہتے ہو، لوگوں کو فتنے میں ڈالنا چاہتے ہو۔ امام کو حکم ہے، امام کو حکم ہے کہ وہ نماز اتنی پڑھائے کہ جتنی آپ کے پیچھے، امام کے پیچھے موجود مقتدی برداشت کر سکتے ہوں۔ امام کے پیچھے جو مقتدی ہوتے ہیں اس میں بہت سارے ضرورت مند بھی ہوں گے، ان کی ضرورتوں کا لحاظ امام کو رکھنا ہے، مریض ہوں گے، مریض کا لحاظ امام کو رکھنا ہے۔ امامت کا قانون ہی یہ ہے، وقتدی بأضعفہم، امامت کا اصول یہ ہے، وقتدی بأضعفہم، تمہارے پیچھے 100 مسلی نماز پڑھ رہے ہیں تو 100 میں سے جو سب سے کمزور مسلی ہے، کمزور مقتدی ہے، وہ جتنی نماز برداشت کر سکتا ہے اتنی نماز پڑھانا۔ حضرت معاذ چونکہ طویل کر دیے تھے، آپ نے سخت جملہ ارشاد فرمایا، افتان انت یا معاذ، یہ اسلوب، یہ لہجہ آپ کو بہت کم نظر آئے گا پیارے نبی کی سیرت میں۔ پھر آپ نے کہا، عشاء کی نماز ہے، سبح اسم ربک الاعلی جیسی سورتیں پڑھو، والشمس وضحاها جیسی سورتیں پڑھو، واللیل اذا یغشا جیسی سورتیں پڑھو۔ یہ نصیحت کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو بھیج دیا۔ دیکھو یہاں پیارے نبی کی یہ سختی کیا بتاتی ہے، کہ پیارے نبی کو اس وقت بہت غصہ آتا جب کوئی شخص اپنے کسی رویے سے کسی دوسرے کو دین سے بیزار کرے یا عبادت سے بیزار کرے۔ ہم میں سے کتنے دیندار ایسے ہیں جو اپنے رویے سے دوسروں کو دین سے بیزار کرتے ہیں، اپنے رویے سے دوسروں کو عبادت سے بیزار کرتے ہیں؟ سیرت نبوی کا یہ پہلو یہی بتاتا ہے کہ دیندار لوگوں کو ایسا رویہ اپنانا نہیں چاہیے کہ مجھے دیکھ کر کوئی میرے دین سے بیزار ہو، میری وجہ سے کوئی عبادت سے بیزار ہو، میری وجہ سے کوئی شریعت سے بیزار ہو۔ یہ بہت بڑی غلطی ہے جو دینداروں میں پائی جاتی ہے۔ اور ہم آپ کو بتائیں، پیارے نبی نے سختی کی، یہ سخت جملہ حضرت معاذ کے ساتھ کہا کیوں؟ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت معاذ سے اتنی ہی محبت بھی تھی۔ آپ نے سخت جملہ اس لیے بھی ارشاد فرمایا، آپ جانتے تھے معاذ آپ کے لاڈیلے صحابی ہیں، چہیتے صحابی ہیں، آپ کو حضرت معاذ سے محبت تھی، اور آپ کو معلوم تھا کہ میں کتنی بھی سختی کروں معاذ برا نہیں سمجھیں گے۔ آپ نے حضرت معاذ سے ایک مرتبہ فرمایا تھا، یا معاذ انی احبک، اے معاذ مجھے تم سے بڑی محبت ہے، فلا تدعن دبر كل صلاة ان تقول ربي اني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، لہذا نماز کے بعد کبھی یہ ذکر نہ بھولو نہ چھوڑو، ربي اني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك۔ یہاں دیکھو اس حدیث میں پیارے نبی نے حضرت معاذ سے اپنی نسبت خاص اور محبت کا تذکرہ فرمایا، اور چونکہ حضرت معاذ سے آپ کو محبت تھی اسی لیے آپ نے یہ سختی بھی اپنائی۔ مکتب عشق کا یہ انداز نرالا دیکھا ہے، اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا۔ حضرات،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلیقہ تربیت یہ بھی بتاتا ہے، آپ کو جن مواقع پر بہت زیادہ غصہ آتا تھا، جن موقعوں پر آپ بہت بیزار ہوتے تھے اور بہت ناراضگی کا اظہار فرماتے تھے اور سامنے والے کے حق میں سخت جملے ارشاد فرماتے تھے، اس میں سے یہ غلطی وہ بھی کہ جہاں کسی کی غلطی سے ایک ناحق کسی انسان کی جان چلی جائے، کسی کی غلطی سے، کسی کے غلط استدلال سے، کسی کے غلط مشورے سے، کسی کے اجتہاد سے اگر ناحق کسی انسان کی جان جا رہی ہے، وہ کافر بھی کیوں نہ ہو، پیارے نبی بہت سخت ہو جاتے تھے. دین اسلام امن و سلامتی کا دین ہے، یہ انسانی جانوں کی حفاظت، انسانی مال کی حفاظت اور انسان کی عزت و آبرو کی حفاظت کی تعلیم دیتا ہے. دیکھیے احادیث میں اس سلسلے میں کئی نمونے ملتے ہیں. حضرت ابو داؤد کی حدیث ہے، حضرت جابر فرماتے ہیں ایک سفر میں ہم تھے، ہمارے ایک ساتھی کو پتھر لگا سر میں، سر زخمی ہو گیا، سر میں زخم آ گیا، اور اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ یہی ساتھی جن کا سر زخمی ہو گیا تھا پتھر لگ کر، رات میں انہیں احتلام ہو گیا. صبح اٹھے، اٹھ کر ساتھیوں سے پوچھا سر زخمی ہے، احتلام ہو گیا ہے، کیا میں تیمم کر سکتا ہوں کیا؟ لوگوں نے کہا نہیں نہیں، پانی موجود ہے، تیمم نہیں کر سکتے، غسل کرنا ضروری ہے آپ کے لیے. صحابی نے غسل کیا، سر زخمی تھا، پانی اندر گیا، انتقال کر گئے، انتقال کر گئے. سفر سے واپسی پر جب پیارے نبی کو یہ واقعہ آپ کے علم میں آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت جملہ ارشاد فرمایا ان لوگوں کے حق میں جنہوں نے غلط فتویٰ دیا اور کہا کہ تم تیمم نہیں کر سکتے. آپ نے کہا قتلوہ قتلہم اللہ، جیسے انہوں نے غلط فتویٰ دے کے اسے ہلاک کیا، اللہ ان کو ایسی ہلاک کرے. جیسے انہوں نے غلط مسئلہ بتا کر اسی جان لی، اللہ انہیں ویسے ہی برباد کرے. سخت جملہ آپ نے ارشاد فرمایا، اور یہ ایسے جملے بھی لسان نبوت نے بہت کم کبھی اپنی زبان سے نکالے ہوں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، قتلوہ قتلہم اللہ. پھر آپ نے فرمایا اللہ سألو اذ لم یعلمو، فتویٰ دینے سے پہلے، مسئلہ بتانے سے پہلے انہیں پوچھ لینا چاہیے تھا، جان لینا چاہیے تھا. وَإِنَّمَا كَانَ يَكْفِيهِمْ، آپ نے فرمایا بیچارے اس شخص کے لیے اتنا کافی تھا کہ وہ پہلے تیمم کر لیتے، پھر اپنے زخم پہ پٹی باندھ لیتے، پٹی پہ مسا کر لیتے اور باقی سارا بدن دھو لیتے، تو اتنا کافی تھا آپ نے فرمایا. تو دیکھیے آپ کا لہجہ کیا سختی ہے آپ کے لہجے میں، قتلوہ قتلہم اللہ. جہاں کہیں انسانی جان کا مسئلہ آ جائے، پیارے نبی بہت سنجیدہ ہو جاتے تھے اور سخت رویہ اور سخت لہجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپناتے تھے. اور ایسی غلطیاں بسا اوقات اجتہادی مواقف بعض ان صحابہ سے بھی ہو گئے جو آپ کے بہت ہی لاڈیلے تھے. اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ، کون ہے اسامہ بن زید؟ حب رسول اللہ، ان کا لقب ہی تھا، ان کا ٹائٹل ہی تھا پیارے نبی کے لاڈیلے صحابی. نبی کو اپنے ہر صحابی سے محبت تھی، لیکن اسامہ بن زید سے آپ کو کچھ الگ ہی محبت تھی. ہاں لاڈیلے، کیونکہ آپ کے متبنا زید بن حارثہ کے بیٹے تھے، آپ بہت چاہتے تھے اسامہ بن زید کو. ایک سفر میں ایسی ہی غلطی حضرت اسامہ بن زید سے ہو گئی. آپ نے جہاد پہ روانہ کیا تھا، ایک بستی پہ حملہ کیا، ایک کافر کا پیچھا کیا حضرت اسامہ بن زید نے، تلوار نکالی، تلوار نکالنے کے ساتھ ہی اسے وار کرنا چاہا، اس نے فوراً کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ کا. حدیث کیا کہتی ہے؟ کلمہ انسان، کلمہ پڑھنے کے ساتھ ہی انسان مسلمان شمار کیا جاتا ہے، اس کی جان محفوظ ہو جاتی ہے. لا الہ الا اللہ پڑھنے والے کی جان محفوظ، اس کا مال محفوظ، اس کی عزت و آبرو محفوظ. حضرت اسامہ تلوار چلانے ہی والے تھے، اس نے کہا لا الہ الا اللہ. حضرت اسامہ نے یہ اجتہاد کیا کہ کافر ہے، موت کے ڈر سے پڑ رہا ہے، چلا دی تلوار، جان لے لی اس کی. واپس جب گئے مدینہ، صحابہ نے خبر دی پیارے نبی کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت غصہ آ گیا، سخت برہم ہو گئے. آپ نے فرمایا اقتلتہ بعد ان قال لا الہ الا اللہ، اقت بار بار دہراتے رہے لا الہ الا اللہ کہنے کے باوجود تم نے اسے کیسے مارا،
کیسے تم نے اس پہ تلوار چلائی جبکہ اس نے لا الہ الا اللہ پڑھا ہے. حضرت اسامہ نے کہا اے اللہ کے نبی وہ تو موت کے ڈر سے نہ پڑھ رہا تھا یہ سمجھ کے میں نے مار دیا. آپ نے کہا اللہ شققت قلبہ, اچھا اس کا سینہ چیر کے دیکھ لیے ہوتے کہ موت کے ڈر سے پڑھ رہا ہے یا کس لیے پڑھ رہا ہے. شریعت میں حکم ہے کسی کے دل میں کسی کو جھانکنے کی اجازت نہیں, کسی کو دل میں کسی کو دیکھنے کی اجازت نہیں. دل میں کیا ہے وہ علیم بذات الصدور ہی جانتا ہے, نہ میں جانتا ہوں نہ کوئی دوسرا جانتا ہے. انسان انسان ہے, ظاہر کو دیکھ کر معاملہ کرنے کا حکم ہے. حضرت اسامہ نے جب یہ کہا وہ تو موت کے ڈر سے کلمہ پڑھ رہا تھا نا اللہ کے نبی, آپ نے کہا اللہ شققت قلبہ, سینہ چیر کے دیکھ لیے ہوتے کہ کس لیے پڑھ رہا ہے. پھر آپ نے تنبیہ کرتے ہوئے کہا اسامہ فکیف تفعل بلا الہ الا اللہ اذا جاءتک یوم القیامہ. کہا کہ اسامہ سوچ لو کل روز قیامت یہ کلمہ طیبہ جو لا الہ الا اللہ اس شخص نے پڑھا تھا, اگر حشر کے میدان میں تم سے اپنا حق مانگے تو تمہارا کیا جواب ہوگا بھی سوچ لو. اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ یہ وہ کلمہ توحید ہے, یہ اتنا عظیم کلمہ ہے کہ اس کلمے کے پڑھنے والے کی جان مال عزت و آبرو بڑی محترم ہوتی ہے. لہذا ہزار بار سوچ لو کسی لا الہ الا اللہ توحید کا کلمہ پڑھنے والے, صدق دل سے پڑھنے والے جو اپنے آپ کو مسلمان اور مومن کہتا ہے, ایسے شخص کی عزت و آبرو جان مال عزت و آبرو پہ حملہ کرتے ہوئے ہزار بار سوچ لینا چاہیے. دیکھو حضرت اسامہ جو ہے حب رسول اللہ پیارے نبی کے لاڈیلے, لیکن پیارے نبی کتنے سخت ہو گئے. اتنے بار آپ نے جملہ دہرایا حضرت اسامہ کہنے لگے, پیارے نبی اتنے بار یہ جملہ دہراتے رہے, میرے دل نے کہا کاش میں آج تک مسلمان نہ ہوا ہوتا آج مسلمان ہوا ہوتا. کہ مسلمان نہ ہوا ہوتا تو نہ بھیجا جاتا اور نہ مجھ سے یہ غلطی ہوتی, کاش آج میں مسلمان ہوا ہوتا. تو دیکھو جہاں انسانی جان کی بات آ جائے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت سخت ہو جاتے تھے. اسی طرح سے حضرات وہ مواقف اور وہ مواقع جہاں آپ کی لوگوں کی غلطیوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سخت مواقف ہمیں نظر آتے ہیں یا سخت لہجہ ہمیں دیکھنے اور سننے کو ملتا ہے, ایسی غلطیاں جس میں کہیں بے ادبی کا عنصر نظر آئے, بے ادبی کا پہلو نظر آئے, وہ مشہور واقعہ یاد کیجئے. رمضان کا مہینہ تھا, مکہ روانہ ہوئے پیارے نبی, صحابہ کی ایک بڑی تعداد, حالانکہ اجازت ہے روزہ چھوڑنے کی پھر بھی روزہ رکھے ہوئے تھے. عصر کی نماز کا وقت تھا, عصر کا وقت تھا, مسلسل چلنے کی وجہ سے بہت تکلیف ہو گئی روزے سے, برداشت نہیں ہوا, مغرب تک صبر کرنا بس میں نہ رہا صحابہ کے. پیارے نبی کو بتایا گیا آج کا روزہ بہت شاق گزر رہا ہے صحابہ پر. آپ نے کیا کیا, عصر بعد سواری پہ بیٹھے, پانی کا پیالہ منگوایا اور سارے صحابہ کو دکھا کر پانی آپ نے پی لیا, یعنی آپ نے اپنا روزہ توڑ ڈالا. آپ کو دیکھ کر سارے صحابہ نے اپنے روزے توڑ ڈالے. آپ کو پتا چلا اس کے بعد کہ سب کے روزہ توڑنے کے باوجود چند ایک لوگ یکا دکا لوگ ایسے ہیں جو روزہ کنٹینیو کر رہے ہیں. آپ کو جب معلوم ہوا آپ نے کہا, تین بار یہ جملہ ارشاد فرمایا اولئک العصا اولئک العصا اولئک العصا, یہ میرے نافرمان ہیں یہ میرے نافرمان ہیں یہ میرے نافرمان ہیں. جہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا روزہ توڑ ڈالے, اب کس کی کیا گنجائش کہ وہ اپنا روزہ مکمل کرے. قرآن کی تعلیم ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کے آگے نہ بڑھو. آگے نہ بڑھنے کے بہت سارے پہلو ہیں, بہت سارے معنی ہیں, اس میں سے ایک یہ بھی کہ عبادات میں اس حد پہ رک جاؤ جس حد پہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے. تو چونکہ اس میں ذرا بے ادبی کا عنصر تھا, آپ نے کہا اولئک العصا, یہ میرے نافرمان ہیں یہ میرے نافرمان ہیں یہ میرے نافرمان ہیں. حضرات جیسے ہم نے خطبے کے شروع میں کہا, حکمت تربیت کرنے والوں کے لیے, والدین جب بچوں کی تربیت کرتے ہیں, اساتذہ جب شاگردوں کی تربیت کرتے ہیں, علماء جب قوم کی تربیت کرتے ہیں, یہ حکمت بہت ضروری ہوتی ہے. کہاں سختی اپنانی ہے کہاں نرمی اپنانی ہے. ہم جو دیندار طبقہ ہے اس کا مسئلہ یہ ہے کہ غلطی دیکھتے ہی جذبات میں آ جاتا ہے. جیسے کہا گیا ہمارا معاملہ
غلطی کرنے والے کے ساتھ، وہ چاہے بدعت کر رہا ہو، کچھ بھی کر رہا ہو، کیا ہونا چاہیے ہمارا معاملہ؟ ڈاکٹر کا مریض اور بیمار کے ساتھ، ڈاکٹر کو مریض اور بیمار کی بیماری سے نفرت ہوتی ہے، مریض سے نفرت نہیں ہوتی۔ ڈاکٹر اگر مریض سے نفرت کرنے لگے تو اس کا علاج نہیں ہو پائے گا۔ بگڑے ہوئے لوگ، یہ مریض ہیں، یہ بیمار ہیں۔ والدین، اساتذہ، علماء، یہ گویا ڈاکٹر ہیں۔ مریض اور بیمار سے ہمدردی رکھو، اس کی برائی سے کراہت کرو، اس کی برائی سے نفرت کرو، تبھی اصلاح ہو پائے گی۔ ہاں، ایک مرحلہ وہ بھی آتا ہے، اگر بار بار کوشش کے باوجود نہ سدھرے تو اس مریض سے بھی نفرت کا مرحلہ ضرور آتا ہے، لیکن آغاز ہی آپ نفرت سے کریں۔ جیسے آج کل بہت سارے دینداروں کا رویہ ہو گیا، یہ انتہائی غلط بات ہے۔ ڈاکٹر کو مریض سے ہمدردی ہوتی ہے، تو ویسے ہی بگڑے ہوئے لوگ، غلطی کرنے والے لوگوں سے ہمدردی ہونی چاہیے اور ان کی اصلاح کی کوشش ہونی چاہیے۔ غلطی ہوتے دیکھ کر جذبات کی رو میں بہ جانا نہیں چاہیے۔ قربان جائیے، تربیت کے سلسلے میں وہ مشہور و معروف اور انوکھا واقعہ جو کتب حدیث میں آیا ہے، اس واقعے پہ 10 بار غور کیجئے، 100 بار غور کیجئے۔ والدین غور کریں، اساتذہ غور کریں، علماء غور کریں، کیا ہے واقعہ۔ حضرت ابو امامہ راوی رضی اللہ عنہ، ایک نوجوان آیا آپ کی خدمت میں اور آگے کیا کہتا ہے، یا رسول اللہ اذن لی بالزنا، اللہ کے نبی زنا کرنا چاہتا ہوں، زنا کا پرمیشن دیجئے مجھے، لا الہ الا اللہ۔ ہاں، زنا کاری کی اجازت، وہ بھی پیارے نبی سے، مجھے زنا کی اجازت دیجئے۔ اب ظاہر بات ہے، ایسے جملے جب ہم سنتے ہیں، ایسی باتیں جب فوراً جذبات میں آ جاتے ہیں، غصہ بھڑک اٹھتا ہے۔ اللہ اکبر، فزجرہ الناس، صحابہ کو غصہ آ گیا، کہنے لگے میں رک جا رک جا، کیسی بات کر رہا ہے؟ پیارے نبی نے کہا، او دنو، قریب آؤ قریب آؤ۔ کہا، کیا کہہ رہے ہو؟ کہا، اذن لی بالزنا، مجھے زنا کی اجازت دیجئے۔ کیا اسلوب ہے؟ آپ نے کہا، اتحبہ لامک، پہلے ذرا یہ بتاؤ، کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ کوئی تمہاری ماں کے ساتھ زنا کرے؟ کہنے لگا، ہرگز نہیں اللہ کے نبی، ہرگز نہیں، میری ماں کے ساتھ کوئی زنا کرے پسند نہیں مجھے۔ کہا، اتحبہ لابنتک، کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ کوئی تمہاری بیٹی کے ساتھ زنا کرے؟ کہا، لا یا رسول اللہ، ہرگز نہیں اللہ کے نبی۔ کہا، اتحبہ لاختک، کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ کوئی تمہاری بہن کے ساتھ زنا کرے؟ لا یا رسول اللہ۔ آپ نے کہا، اتحبہ لعمتک، کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ کوئی تمہاری پھوپھی کے ساتھ زنا کرے؟ لا یا رسول اللہ، ہرگز نہیں اللہ کے نبی۔ آپ نے کہا، اتحبہ لخالتک، کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ کوئی تمہاری خالہ کے ساتھ زنا کرے؟ لا یا رسول اللہ، ہرگز نہیں اللہ کے نبی۔ آپ نے یہ پیغام دے دیا کہ جس طرح تم اپنی ماں کے ساتھ پسند نہیں کرتے ہو، اپنی بیٹی کے ساتھ پسند نہیں کرتے ہو، اپنی بہن کے ساتھ پسند نہیں کرتے ہو، اپنی پھوپھی کے ساتھ پسند نہیں کرتے ہو، اپنی خالہ کے ساتھ پسند نہیں کرتے ہو، جس خاتون کے ساتھ تم کرنا چاہتے ہو وہ آخر کسی کی ماں ہوگی، کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی بہن ہوگی، کسی کی پھوپھی ہوگی، کسی کی خالہ ہوگی۔ یہ سلیقے تربیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ وہ اتنا متاثر ہوا، آپ کا یہ درس، آپ کا پڑھایا ہوا یہ سبق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسلوب، اللہ اکبر، بات سمجھ میں آ گئی اسے۔ اور آپ نے اس کے حق میں جب اس نے ناپسندید کا اظہار کر دیا، کہا کہ ہرگز نہیں، تو آپ نے دعا کی اللہ تعالیٰ سے، تدبیر کرو پہلے، کوشش کرو، اور کوشش اور تدبیر کے ساتھ دعاؤں کا سہارا بھی لو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہم طہر قلبہ واغفر ذنبہ وحسن فرجہ، اے اللہ اس بندے کے دل کو پاک کر دے، یہ جو برے خیالات آ رہے ہیں، برے وسوسے آ رہے ہیں، اے اللہ اس بندے کے دل کو پاک کر دے، واغفر ذنبہ، اس نے اب تک جو گناہ کیے اسے معاف کر دے، وحسن فرجہ، اے اللہ اسے اس کی آبرو کی حفاظت فرما لے، اس کی نوجوانی کی حفاظت فرما لے، اس کی عصمت کی حفاظت فرما لے پروردگارہ۔ یہ دعا راوی حدیث فرماتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اس نوجوان کے نزدیک زناکاری اتنی مکروہ قرار پائی جیسے دنیا میں اس کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ اور مبغوث ترین عمل کوئی ہے تو زناکاری۔ کیا لہجہ ہے یہ، کیا اسلوب ہے یہ، کیا سلیقے تربیت ہے یہ۔ جیسے حضرات ہم نے کہا، بہت ضروری ہے آج ماں باپ کے اندر سلیقے تربیت نہیں، اساتذہ کے اندر شاگردوں کی تربیت کرنے کا سلیقہ نہیں،
उलमा के अंदर, इन मेंबरों पे खड़े होने वाले उलमा के अंदर कौम की तरबियत करने का सलीका नहीं, या तो सिर्फ नरमी ही नरमी। बहुत सारे माँ बाप, बहुत सारे असातिज़ा अपने शागिर्दों को, अपनी औलाद को जाया कर लिए लाड़ की वजह से, प्यार की वजह से, हमेशा नरमी की वजह से। या बहुत सोने अपने बच्चों को जाया किया, शागिर्दों को जाया किया, कौम को उलमा ने जाया किया, तो अपनी बेजा सख्ती की वजह से। हिकमत है, अल्लाह ने कहा वमन युतल हिकमत फकद उतिया खैरन कसीरा, वमन युतल हिकमत फकद उतिया खैरन कसीरा। जिसे हिकमत दे दी गई तो उसे खैर कसीर दे दिया गया। हिकमत को खैर कसीर अल्लाह ने करार दिया है, तो हिकमत बहुत बड़ी चीज़ है मोहतरम भाइयों, बहुत बड़ी चीज़ है। उस्वाए नबवी को सामने रखिए, उस्वाए नबवी का मुताला कीजिए, उस्वाए नबवी का मुताला करके कब किसके साथ क्या बोलना चाहिए, क्या उसलूब अपनाना चाहिए, क्या लहजा अपनाना चाहिए। और याद रखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे कुछ मौके पर सख्ती ज़रूर की है, लेकिन गालिब लहजा जो आपका रहा वो नरमी ही का रहा। और आपकी तालीम थी मा कान अर-रिफ़्क फी शैइन इल्ला ज़ानहु वला नुज़िअ मिन शैइन इल्ला शानहु। आपका फरमान था नरमी जहाँ भी होती है, जिस मामले में भी होती है, वो मामले को सवारती है, और नरमी जिस मामले से भी ख़त्म कर दी जाए वो मामला बिगड़ जाता है। आज हमें खुसूसन दीनदार तबके को बिगड़े हुए लोगों की इस्लाह करते हुए, बिदअती हजरात की इस्लाह करते हुए, मासियत और गुनाहों में डूबे हुए लोगों की इस्लाह करते हुए इस नरमी की बहुत ज़रूरत है, इस शफ़क़त की बहुत ज़रूरत है, इस मोहब्बत की बहुत ज़रूरत है। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला मुझ कहने वाले को, आप सब सुनने वालों को वो सलीक़े तरबियत अता करे, जिस सलीक़े तरबियत से हम अपनी औलाद, अपनी आने वाली नस्लों, अपनी नौजवान नस्ल और अपनी कौम की कमा हक़ उस्वाए नबवी की रोशनी में इस्लाह और तरबियत कर सकें। अल्लाहुम्मा आमीन। बारकल्लाह बारकल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयात व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुन हलीम।